बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 13 अक्टूबर 2021 है और आज दिन है बुध का। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफगानिस्तान से मुताल्लिक नई खबरें, नई अपडेट्स और नई मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अफगान तालिबान दुनिया के साथ राबतों में हैं और दुनिया के जो एतराज़ात हैं, जो खदशात हैं, उन्हें दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। अफगानिस्तान के तालिबान की इमारत इस्लामी के आला हुकाम इन दिनों कतर के अंदर मौजूद हैं। कतर के अंदर अमरीका और यूरोपीय ममालिक के नुमाइंदों से तालिबान की मुलाकातें जारी हैं। अफगान तालिबान और अमरीका के दरमियान दोहा कतर के अंदर मुज़ाकराती राउंड्स भी हुए हैं, जिसके बाद एलामिया भी जारी हुआ है। तालिबान ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट जारी की है और अमरीका की जानिब से भी अपनी तरफ से इस हवाले से स्टेटमेंट जारी की गई है। अमरीका ने जो एलामिया जारी किया है उसके अंदर ये बात कही है कि हमने तालिबान की इस्लामी इमारत के साथ हकूमत के साथ और ऑफिशियल के साथ मुख्तलिफ उमूर पर डिस्कशंस की हैं, बातचीत की है। इसमें दहशत गर्दी, सिक्योरिटी इशूज़, इंसानी हकूक़, ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो एतराज़ात हैं और इसी तरह से तालिबान के जो वादे हैं, सियासी सूरत हाल और मुहाजिरीन वगैरह के मसाइल पर अमरीका ने तालिबान से बातचीत की है और ये बातचीत अच्छे माहौल में हुई है और इत्तिफाक किया गया है कि दोनों तरफ से फ़रीक़ैन इस तरह की मुलाकातें और मुज़ाकरात का सिलसिला जारी रखेंगे। अफ़गान तालिबान ने कहा है कि हमने अमरीका को यकीन दहानी कराई है कि उन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम अमरीका के साथ भी ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन अमरीका प्रेशर ना करे, धमकी ना दे, टेक्टेशन ना करे और हम अमरीका को यकीन दहानी कराते हैं कि हमारी सरजमीन अमरीका या उनके इत्तेहादियों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। लिहाजा अब झूठे प्रोपेगेंडे और मीडिया के अंदर जो झूठ फैलाया जा रहा है उन पर एतमाद ना किया जाए और ख़ुद अफ़गानिस्तान को अफ़गानिस्तान आकर देखा जाए ताकि लोगों को हक़ाइक़ मालूम हो सकें। इसके अलावा नाज़रीन, तालिबान ने अमरीका से ये भी मुतालबा किया है कि जो दोहा मुआहिदा किया गया था अमरीका और तालिबान के दरमियान, उस मुआहिदे पर अमरीका अमल करे और अमरीका हमारे जो रहनुमा हैं उन पर से सफरी पाबंदियाँ ख़त्म करे और दुनिया के साथ हमें तिजारती मामलात रखने की इजाज़त दे और हमारे असासे बहाल किए जाएँ और हमारे ख़िलाफ़ पाबंदियाँ या धमकियाँ ना दी जाएँ। तालिबान ने यह भी मुतालबा अमरीका से किया है। इसके अलावा नाज़रीन, जो एक और बड़ी खबर सामने आ रही है कि दोहा कतर के अंदर अफ़गान तालिबान ने कतर की सालसी में अमरीका के अलावा कनाडा, बरतानिया और यूरोप के कई ममालिक के नुमाइंदों से भी मुलाकातें की हैं और बाकायदा एक कॉन्फ्रेंस और एक मीटिंग भी हुई है जिसमें तालिबान के रहनुमा मौजूद थे और यूरोपीय नुमाइंदे भी मौजूद थे। इस मौके पर यूरोपीय नुमाइंदों के सामने तालिबान ने इस्लामी इमारत के हवाले से मालूमात दी हैं कि हम किस तरह से हुकूमत कर रहे हैं और कैसे हमारे मुल्क के अंदर अमन व अमान और सिक्योरिटी इशूज़ बेहतर हो रहे हैं और जो एतराज़ात थे उनका भी तसल्ली बख्श जवाब तालिबान की जानिब से दिया गया है। यूरोप के नुमाइंदे हों या फिर अमरीका के नुमाइंदे, वो तालिबान की इमारत इस्लामी के वज़ीर ख़ारजा मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी की गुफ्तगू से और उनकी मुदल्लल जो गुफ्तगू थी, बातचीत थी, उससे काफ़ी मुतासर हुए हैं और मुतमईन भी हुए हैं कि वाकई तालिबान अपने वादे पूरे कर रहे हैं और तालिबान ने इस्लामी इमारत को या तालिबान ने अपनी हुकूमत को एक मजबूत हुकूमत के तौर पर तश्कील दिया है और अफ़गानिस्तान के अंदर मसाइल तालिबान एक तरह से हल कर रहे हैं। यूरोपीय नुमाइंदों ने इस बात का एतराफ़ भी किया है। साथ साथ तालिबान ने इनको भी ये कहा है कि हमारी सरजमीन आप में से किसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी और ना ही किसी भी दहशतगर्द तंजीम को यहाँ पर पनपने दिया जाएगा। हमारे मुजाहिदीन और हमारी फोर्सेज दुश्मन के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करके उनके अज़ाइम को खाक में मिला रही है। नाज़रीन, एक और जो बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई है वो कज़ाकिस्तान के अंदर हुई है जिसमें मुख्तलिफ पड़ोसी ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने शिरकत की है। कतर के वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अस्सानी ने भी शिरकत की है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भी शिरकत की है। अफ़गानिस्तान के हवाले से कतर और पाकिस्तान ने कहा है कि पड़ोसी मुल्कों को अफ़गानिस्तान के लिए पाबंदियां नहीं लगानी चाहिए, तिजारती सरगर्मियां जारी रखनी चाहिए। अफ़गानिस्तान के अंदर लाखों करोड़ों लोग इस वक्त बेरोज़गार भी हैं, मुश्किलात का सामना भी कर रहे हैं, मुआशी तौर पर क्राइसिस है, इसलिए अफ़गानिस्तान की हुकूमत के लिए दरवाज़े बंद नहीं होने चाहिए, दरवाज़े खुले रखने चाहिए। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि अफ़गानिस्तान के अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा रोल प्ले किए हैं, लिहाजा अब जो बदअमनी फैलाने वाले अनासिर हैं, स्पॉयलर्स हैं, उन पर दुनिया नज़र रखे।
بالخصوص TTP, BLA, داعش اور بھارت کی را ایجنسی جو افغانستان کے اندر سازشیں کرنے میں مصروف ہے، ان پر نظر رکھی جائے اور استحکام اور امن کو تباہ نہ کرنے دیا جائے۔ پاکستان افغانستان کے لیے انسانی بنیادوں پر امداد کا سلسلہ جاری رکھے گا اور افغانستان کی حکومت کی مدد بھی جاری رکھی جائے گی۔ ناظرین کرام، اگرچہ دنیا کے بہت سے ملکوں نے طالبان کو تسلیم نہیں کیا ہے، لیکن بہت سے ملکوں کے سفارت خانے افغانستان کے اندر موجود ہیں۔ 13 ممالک ہیں جن کے سفارت خانے موجود ہیں اور جو طالبان کے ساتھ تجارتی سفارتی تعلقات جاری رکھے ہوئے ہیں، جو ایک طرح سے تسلیم کرنے ہی کا دوسرا طریقہ ہے، لیکن آزادانہ تسلیم کرنا یہ بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے دنیا رفتہ رفتہ طالبان کی طرف بڑھ رہی ہے اور طالبان کو انشاءاللہ طالبان کے بقول ان کو اس میں ضرور فائدے ملیں گے۔ بہرحال ناظرین کرام، افغانستان کے حوالے سے کچھ دیگر خبریں بھی شامل کر لیتے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ ایران، متحدہ عرب امارات، انڈیا یعنی بھارت، ترکی، ان ممالک کے اندر اشرف غنی کے دور کے بھاگے ہوئے سیاستدانوں کو اب وارننگ دی گئی ہے کہ وہ ان کے ملکوں کے اندر رہتے ہوئے نہ تو کوئی سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لے سکتے ہیں، نہ ہی کوئی ایسی میٹنگز کر سکتے ہیں، کوئی ایسی کانفرنس اٹینڈ کر سکتے ہیں جن میں ایک طرح سے پبلک گیدرنگ ہو۔ اگر انہوں نے ان کے ملکوں کے اندر رہنا ہے تو وہ اپنی عام نارمل لائف گزار سکتے ہیں عام انسانوں کی طرح، انہیں سیاسی سرگرمیوں کی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ طالبان نے وارننگ دی تھی متحدہ عرب امارات کو بھی اور ترکی کو بھی اور ایران کو بھی، تاجکستان کو بھی اور اسی طرح سے بھارت کو بھی، کہ جو یہاں سے لوگ بھاگے ہوئے ہیں وہ آپ کے ملکوں کے اندر رہ کر ہمارے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، ہمارے خلاف بغاوت کو اکسا رہے ہیں، باغیوں کی کمان کر رہے ہیں، ایسے سب لوگوں پر نظر رکھی جائے ورنہ آپ کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ تو طالبان کی دھمکی کام کر گئی ہے۔ افغانستان سے بھاگے ہوئے اشرف غنی دور کے کئی عہدیدار اور کئی وزراء ترکی کے اندر، ایران کے اندر پناہ لیے ہوئے ہیں، تاجکستان کے اندر بھاگے ہوئے ہیں اور متحدہ عرب امارات کے اندر بھی اور اسی طرح سے بھارت کے اندر بھی موجود ہیں، جن پر پابندیاں اب لگ چکی ہیں۔ یہ ان کا برا انجام ہے جو دنیا دیکھ رہی ہے۔ اشرف غنی جو بھگوڑا تھا، جو افغانستان سے بھاگا، وہ UAE کے اندر موجود ہے، متحدہ عرب امارات کے اندر ہے، لیکن اس پر سیاسی سرگرمیاں، سیاسی بیانات دینے سے پابندی لگائی گئی ہے اور اب وہ صرف اور صرف تنہائی کی زندگی گزار رہا ہے۔ ناظرین کرام، جو ایک اور خبر افغانستان کے حوالے سے سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے دارالحکومت کابل کے اندر بش کے نام سے بازار تھا، ایک بازار تھا جس کے اندر جو ملٹری مصنوعات تھی وہ ملا کرتی تھی، جیسے کہ جیکٹس ہیں، بوٹس وغیرہ ہیں اور اس کے علاوہ کچھ دیگر چیزیں تھیں، وہ اس بش بازار کے اندر سے ملا کرتی تھیں۔ جو دہشت گرد، صلیبی دہشت گرد امریکہ کا صدر تھا جس نے افغانستان پر حملہ کیا تھا، اس کو خوش کرنے کے لیے جو ان کے غلام تھے، غلام حکومت تھی حامد کرزئی کی اور اشرف غنی کی، انہوں نے اس بازار کا نام بش رکھا تھا، لیکن طالبان کی اسلامی امارت نے اس بازار کا نام تبدیل کر کے مجاہدین بازار رکھ دیے ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، آپ یہ تصویریں بھی دیکھ رہے ہیں، یہ تصویریں ہیں اس بازار کی۔ اس بازار کا نام طالبان نے مجاہدین بازار رکھا ہے اور یہاں پر وہ تمام جیکٹس ملیں گی، وہ تمام جو چیزیں ملیں گی آپ کو جو مجاہدین استعمال کرتے ہیں، اور یہ ایک طرح سے نوجوانوں کو اور جو وہاں کی عوام ہے ان کو پیغام دیا جا رہا ہے کہ جہاد کا کتنا بڑا ایک صلہ ملتا ہے، نتیجہ ملتا ہے جو افغان طالبان کو ملے ہے۔ اب یہ ایک طرح سے ہر کسی کو مجاہدین کا نام لے کر لفظ جہاد اور لفظ مجاہدین جو امریکہ نے ایک طرح سے دہشت گردی اور گالی سے نتھی کر دیا تھا، اب یہ لفظ اور یہ چیزیں اب ایک مرتبہ پھر اعزاز اور اکرام حاصل کر رہی ہیں اور اب لوگ مجاہدین کے بازاروں میں داخل ہو کر مجاہدین کی چیزیں لے سکتے ہیں، اپنے بچوں کو مجاہدین کی طرح تربیت دے سکتے ہیں۔ تو ایک اچھا سلسلہ طالبان نے کیا ہے جس پر طالبان کے مخالف کافی تنقید کر رہے ہیں کہ امریکہ دیکھ لے ان کا حشر طالبان نے کیا کیا ہے۔ طالبان نے تو امریکہ کے سفارت خانے پر اسلامی امارت کے جھنڈے بھی لہرائے ہیں اور جو امریکہ کا سفارت خانہ تھا اس کی دیواروں پر اسلامی امارت کے جھنڈے بنائے بھی ہیں۔ تو یہ امریکہ کی بربادی ہے اور ان کے اتحادیوں کی بربادی ہے اور یہ اہل اسلام کی اور مسلمانوں کی اور مجاہدین کی بڑی کامیابی ہے۔ ناظرین کرام، ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ کی فوج پر تنقید کرنے والے لیفٹیننٹ کرنل تھے، ان کا کورٹ مارشل کر دیا گیا ہے۔ امریکہ کی فوج کے اندر شامل ایک فوجی افسر نے یہ بیان دیا تھا کہ افغانستان کے اندر جو امریکہ کو شکست ہوئی ہے اس میں ذمہ داروں کا محاسبہ ہونا چاہیے اور تمام جو فوجی ہیں امریکہ کی فوج کے اندر وہ اپنے سینئر افسران سے اور ڈیفنس عہدیداروں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو فیلئر ہے، جو نقصانات ہوئے ہیں، جو خسارہ ہوا ہے اس کی باز پرس، اس کی تفتیش ہو۔
اس بیان دینے پر اس امریکی فوجی افسر کو معطل کر دیا گیا ہے اور اس پر الزامات لگا کر اسے سزائیں سنانے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ تو یہ امریکہ کے اندر آزادی ہے اور اس سے سبق لینا چاہیے ان تمام لوگوں کو جو پاکستان کے اندر یہ باتیں کرتے ہیں کہ انہیں فوج پر تنقید کرنے کی اجازت دی جائے اور بیجا تنقید کرنے کی اجازت دی جائے۔ آزادی اظہار رائے کی آڑ میں وہ فوجی اداروں کو اور حساس اداروں کو بے شک بدنام کریں، ان کو اس کی اجازت دی جائے۔ چائنا کے اندر اور دنیا کے دیگر ممالک کے اندر جو فوج کے خلاف بیجا تنقید ہے یا کسی بھی طرح کی بات ہے اس پر سزائیں دی جاتی ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر مثبت تنقید ہے تو اس کا مطالبہ ہو سکتا ہے، لیکن بیجا تنقید اور پروپیگنڈا اور جھوٹ اس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ بہرحال ناظرین، افغانستان کے حوالے سے اب تک کی بڑی خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم تک پہنچا سکتے ہیں، ہمارے واٹس ایپ کے گروپوں میں میسج کر کے شامل ہو سکتے ہیں، اور یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ہر جگہ پر لازمی نشر کریں تاکہ لوگوں کو حقائق مل سکیں، لوگ جھوٹ سے بچ سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔